السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء وخاتم المرسلین. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا إن أموركم الجاهلية موضوعة تحت قدمي هاتين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تركتكم على ملة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. ہر قسم کی حمد و ثنا، تعریفات، تقدیسات، تمجیدات و تحلیلات اللہ خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے ہے. درود و سلام نبی دو جہاں سرور کون و مکان احمد مجتبیٰ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات کے لیے ہے. مختصر خواتین و حضرات، آج کی اس گفتگو کا عنوان آپ حضرات سن چکے ہیں کہ اسلامی معاشرہ اور ہمارے رسم و رواج. اللہ مالک الملک، احکم الحاکمین، ارحم الراحمین نے جب سے یہ کائنات کا نظام اور سلسلہ بنایا، اس کے اندر انسانوں کو آباد فرمایا، اسی وقت سے اللہ تعالیٰ نے ان کی رشد و ہدایت اور فوز و فلاح کے لیے اپنے انبیاء کا سلسلہ بھی جاری و ساری فرمایا، جو بالآخر ہمارے نبی کریم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اختتام پذیر ہوا. اللہ تعالیٰ نے ہمارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو ظاہری اور باطنی خوبیوں سے مالا مال فرمایا تھا. اللہ تعالیٰ نے آپ کو صورت میں اکمل، سیرت میں اجمل، اخلاق میں اعلیٰ، کردار میں افضل بنایا تھا، اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے ایسی خوبیاں عطا فرمائیں جو آپ سے پہلے، آپ کے دور میں اور آپ کے بعد کسی کو نہ عطا ہوئیں اور نہ عطا ہو سکتی ہیں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نبوت کے بعد 23 سالہ دور نبوت میں پورے دین اور اسلام کو اپنے قول، فعل، امر، تقریر کے ساتھ لوگوں کے سامنے رکھا، اپنا اخلاق، کردار بھی پیش کیا، اپنے رہنے سہنے کا طریقہ بھی پیش کیا، اپنی خوشی غمی منانے کا انداز بھی بتایا، کاروبار کے سارے طریقے سمجھائے، اور بالآخر اللہ تعالیٰ نے عرفات کے میدان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اپنا ایک عظیم الشان پیغام نازل کیا. فرمایا: الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. وہ جو پیغام حرا کی غار سے شروع ہوا تھا اور سفر کرتا
23 سال کے سفر کے بعد آج میدان عرفات میں، جس کا آغاز اکیلے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا تھا، آج 140,000 صحابہ و صحابیات کے مجمع میں اللہ نے اپنے اس پیغام کو کامل اور مکمل کیا اور اعلان کر دیا، الیوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے اپنا دین تمہارے اوپر مکمل کر دیا، واتممت علیکم نعمتی، اپنی نعمتیں تمہارے اوپر تمام کر دی، ورضیت لکم الاسلام دینا، اور میں اللہ نے تمہارے لیے اسلام کو بطور دین پسند فرمایا۔ اس کا اگلا دن ہوا یوم النہر کا موقع، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت ایک اعلان کیا تھا، لوگوں سنو، الا ان امورکم الجاہلیہ موضوعہ تحت قدمیہ ہاتین، خطبہ حجت الوداع میں اور اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا تھا، لوگوں سن لو، آج کے بعد ساری دنیا کے رسم و رواج، طور طریقے، سوسائٹی کے انداز، برادری کے طریقے، محلے داروں کی باتیں، رشتہ داروں کی باتیں، اور ساری انسانیت کے اپنے رسم و رواج میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں کے نیچے رکھ کے کچل دیے گئے ہیں۔ آج کے بعد عبادت ہوگی تو ایک اللہ کی، طریقہ ہوگا تو میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوں۔ سارے رسم و رواج ختم، اور اللہ تعالیٰ نے اعلان کر دیا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، لوگوں تمہارے لیے میرے پیغمبر کی زندگی اسوہ حسنہ ہے۔ کس کے لیے ہے؟ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر، جو دل میں ایک اللہ کی ملاقات کی امید رکھتا ہے، قیامت کے آنے کا یقین رکھتا ہے، وذکر اللہ کثیرا، اور زبان سے اللہ کا بڑا ذکر کرتا ہے، اس کے لیے نمونہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے جب دین سمجھایا بتایا تو صحابہ کرام نے اس کو قبول کیا اور عملی صورت میں اس کو آگے پیش کیا۔ اگر ہم تاریخ کی باتوں کو دیکھتے ہیں تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، جنہوں نے دین قبول کیا اور اس معاشرے میں رہے، تو وہ کیسے تھے؟ جب انہوں نے اسلام قبول کیا، اس سے پہلے ان کی حالت اور تھی، اسلام کے بعد حالت بدلی، اسلام کے بعد ان کے سوچ و فکر بدلی، اسلام کے بعد ان کے رسم و رواج بدلے، اسلام کے بعد ان کی فکریں بدلیں، اسلام کے بعد ان کے انداز بدلے، اور ساری زندگی بدل کے رکھ دی، کیونکہ اسلام کا رنگ ان کے اوپر چڑھ چکا تھا۔ اور حقیقی مسلمانی بھی یہ ہے کہ کفر اور اسلام میں فرق نظر آئے، مومن اور کافر میں فرق نظر آئے، مومن اور منافق میں فرق نظر آئے، اسی کا نام اسلام ہے، صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ، اللہ کا رنگ، اور دنیا میں اللہ کے رنگ سے اچھا رنگ کون سا ہے؟ اس رنگ میں رنگ جاؤ، اس رنگ کے اندر اپنے آپ کو لگا لو، ڈبا لو، اس کے اندر چلے جاؤ، اللہ کے رنگ سے اچھا رنگ کوئی نہیں۔ تو اسلام یہ ہے جو ہمارے اوپر اپنا اثر چھوڑے، اپنا رنگ دکھائے۔ اس لیے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا ایہا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو، جب تم نے کلمہ پڑھ لیا، اسلام قبول کر لیا، پیغمبر علیہ السلام کو اپنا نبی مان لیا، قرآن کو اپنی کتاب مان لیا، اللہ کو اپنا حاجت روا اور اپنا مددگار مان لیا، جب اللہ کے ساتھ تمہارا تعلق، اسلام کے ساتھ تمہارا تعلق، دین کے ساتھ تمہارا تعلق، قرآن کے ساتھ تمہارا تعلق، اور سب سے بڑھ کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھ لیا ہے، تو اب پورے داخل ہو جاؤ۔ یہ کیا دگڑ مگر مسلمان بھی رہ جائے، رسم و رواج بھی رہ جائے، اسلام بھی بچ جائے، معاشرہ بھی بچ جائے، اسلام بھی رہ جائے، سوسائٹی بھی رہ جائے، نہیں، ادخلوا فی السلم کافہ، پورے داخل ہو جاؤ، پھر کوئی رسم و رواج، کوئی طور طریقہ، کوئی خوشی غمی اپنی مرضی سے نہ کرو۔ اور ہم دیکھتے ہیں، قربان جائیں صحابہ کرام کی سیرت پر، پہلی ملاقات، ساری زندگی بدل گئی۔ سمامہ بن اوسال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کون نہیں جانتا اس عظیم شخصیت کو، اس عظیم صحابی کو، مکے کے اندر آئے، مدینہ کی طرف آئے، پہلے مسیلمہ قذاب، جس نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کیا،
उसके साथी थे, यमन के रहने वाले थे, वहां के सरदारों में शामिल थे। बादशाहाने यमन के अंदर इसका शुमार होता था। उसके कहने पर कई मुसलमानों को शहीद किया, लेकिन एक मर्तबा सहाबा इकराम ने पकड़ा, पकड़ के लाके मस्जिद में बांध दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, पता है ये है क्यों, जानते हो ये कौन है? सबसे पहले अपने घर में गए, खाना लाया, पेश किया। सुमामा क्या हाल है? कहने लगा ठीक है, जैसा है बस है। आपने कुछ नहीं कहा। दूसरा दिन, तीसरा दिन, आगे से जवाब क्या देता है? इंतुनाइम तुनाइम आला शाकिर व इन तक्तुल तक्तुल जादमिन। मैं तेरी बातों को क्या समझूं, बड़ा मीठा बनता है। अगर कत्ल करेगा तो मेरे बदला लेने वाले जिंदा है, और अगर एहसान कर देगा, एहसान का बदला चुकाना जानता हूं। और याद रखना, बादशाहों की नस्ल से हूं, ऐसे ही आम आदमी नहीं हूं। जैसा करोगे वैसा भरोगे। अपने गुस्से के अंदर पैगंबर अलैहिस्सलाम की तरफ चेहरा नहीं उठाता, देखता नहीं है। एक दिन, दो दिन, तीन दिन, कहा अतलिकु सुमामा, सहाबा छोड़ दो, इसको जाने दो। थोड़ी दूर गए, गुसल किया, वापस आए, पैगंबर अलैहिस्सलाम कलमा पढ़ा दिए। अपने कलमा पढ़ाया, मुसलमान हुए। कायनात के रब की कसम, वहां कलेमात क्या थे? आका, अल्लाह की कसम, आपके पास आने से पहले दुनिया का सबसे बुरा शहर आपका शहर, दुनिया का सबसे बुरा चेहरा आपका चेहरा, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक लगता था। लेकिन जब इस्लाम कबूल किया है, रूए जमीन पर अगर सबसे प्यारा घर लगता है तो आपका लगता है, सबसे बेहतरीन चेहरा लगता है तो आपका लगता है। बदल गए, बदल गए। मक्के के अंदर कहने लगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तो अपने इलाके से निकला था उमरा करने के लिए, तो क्या उमरा कर रहा हूं? फरमाया सुमामा जाओ, अभी मुसलमान उमरे के लिए नहीं गए हुए थे, उससे पहले की बात, जाओ। गए, तवाफ कर रहे हैं, उन्होंने देखा कि इसका अंदाज बदला है, सबा था, बेदीन हो गया है, लगता है तेरे ऊपर जादू चल गया है। फरमाया नहीं, बेदीन नहीं, मैं तो दीनदारी अब बनाऊं, मैंने तो दीन ही अब कबूल किया। जब उन्होंने बातें की तो क्या कहा? फरमाया अल्लाह की कसम, यमन के तरफ से, यमन के अंदर से तुम्हारे पास अनाज आता था, गल्ला आता था, तुम्हारे लिए खाना आता था, हमारी तजारत होती थी। आज के बाद जब तक मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इजाजत नहीं देंगे, यमन के गल्ले का एक दाना भी मक्के की तरफ नहीं आ सकता है। बदल गए। फिर वो आए, वही मक्के वाले आए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। आप तो बड़े रहीम हैं, आप तो बड़े करीम हैं, आप तो बड़े अखलाक के मालिक हैं, आप सुमामा को कह दो वो दे दे। सुमामा को आपने रिक्वेस्ट की, उन्होंने दे दिया। बदल गए। हिंदा कौन नहीं जानता हिंदा को? बदर के मैदान में बाप भी भाई भी शहीद कत्ल हुआ इसका, वलीद, उतबा, शैबा, ये उतबा की बेटी हिंदा रजी अल्लाह तआला अन्हा, बाद में मुसलमान। पहले क्या था? अमीर हमजा रजी अल्लाह तारण को शहीद करवाने वाली कौन थी? यही थी। उनके पेट को चाक करके कलेजे को चक्कच्चा दबाने चबाने वाली कौन थी? ये थी। और कहा करती थी अल्लाह की कसम, रुए जमीन पर नऊज बिल्ला सबसे बुरा चेहरा लगता है तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन जब इस्लाम कबूल किया, मुसलमान हुई, जब इस्लाम के अंदर आई, फिर क्या कहती है? फतह मक्का के वक्त मुसलमान हुई, फरमाने लगी है मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की कसम है, रूए जमीन पर अगर सबसे ज्यादा किसी चेहरे से प्यार है तो आका आपका चेहरा है, और रूए जमीन पर सबसे ज्यादा किसी मजहब से प्यार है तो वो आपका इस्लाम है। बदल गए। वो एक आने वाला आया था, सही बुखारी की रिवायत, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, हज के मौके पर एहराम बांधा हुआ है। ऐ पैगंबर अलैहिस्सलाम, आपके आने वाले साहबा ने मुझे बताया, मैंने इस्लाम कबूल किया, पहली मुलाकात है, सवाल करना चाहता हूँ। कर किया जवाब, कहने लगा अब इसके अलावा सवाल क्या किए? नमाजें कितनी फर्ज है, रोजे कितने फर्ज है, जकात कैसी है, हज क्या है, ये बातें की आपने, बातें बताई। उसने आगे से जवाब क्या दिया? वल्लज़ी नफ्सी बियदी ला अज़ीदु अला हाज़ा वला अनकुस, कसम उस जात की जिसके हाथ में मेरी जान है, जो आपने बताया मैंने पूछा, आपने बताया, अब अल्लाह की कसम मैं उसके ऊपर पूरा अमल करूंगा, ना कम करूंगा ना ज्यादा करूंगा, मेरा आपसे वादा। उठ के चला गया। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मन सर रहू अन यंजुर इला रजुल मिन अहलिल जन्ना फलयंजुर इला हादा। अरे दुनिया के अंदर जन्नती आदमी को देखना चाहते हो तो इसका दीदार कर लो। क्यों? वो यकीन के साथ है। और उसने कहा मैं अपने आप को बदलूंगा, अपनी अपनी सारी बातें छोड़कर आपकी बातों पर अमल करूंगा।
ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ روتے ہوئے آئے. ابو ہریرہ کیوں رو رہے ہو؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر دیں، اللہ میری امی کو ہدایت دے دے، مسلمان نہیں ہوتی، کافر آئے، اور جب میں گھر میں جاتا ہوں ماں کی محبت اپنی جگہ، آپ کی محبت اپنی جگہ، جب میں گھر میں جاتا ہوں تو میری والدہ نعوذ باللہ آپ کو گالیاں دیتی ہے، مجھ سے برداشت نہیں ہو پاتا، کروں تو کیا کروں، جاؤں تو کدھر جاؤں، میں کیا کروں؟ آقا آپ اللہ سے دعا کر دے، اللہ میری امی کو ہدایت دے دے. پیغمبر علیہ السلام نے ہاتھ اٹھائے، دعا کی، دوڑ کے گھر میں گئے، والدہ غسل کر رہی، کلمہ پڑھا، مسلمان ہو گئی. اور اللہ کی قسم جب مسلمان ہوئی تو پہلے گالیاں دیتی تھی، پھر وہی عورت تھی جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سب سے زیادہ پیار کرتی تھی. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، ان کی والدہ رضی اللہ عنہا، ان کی بیوی رضی اللہ عنہا، رات کے اندر تین حصے مقرر کیے ہیں. ایک حصے میں امی اللہ کے سامنے کھڑی ہوتی ہیں، ایک حصے میں بیوی اللہ کے سامنے کھڑی ہوتی ہیں، ایک حصے میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود کھڑے ہوتے ہیں. ساری رات اسی گھر کے اندر اللہ کے سامنے قیام تلاوت ہوتا ہے. جب اسلام آیا تو زندگی بدلی. آج ہماری کیفیت کیا ہے؟ 6 پشتی مسلمان، 7 پشتی مسلمان، مسلمانوں کے گھر میں آنکھ کھولی، مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہوئے، سارا کچھ جاننے کے باوجود قاری صاحب بس کیا کریں، قاری صاحب بس کیا کریں، معاشرہ بھی تو دیکھنا ہے نا، رسم و رواج بھی تو ہے نا، لڑکی والے نہیں مان رہے، لڑکے والے نہیں مان رہے، رشتہ دار نہیں مان رہے، دوست یار نہیں مان رہے، محلے والے نہیں مان رہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، لوگوں سن لو، ترکتکم علی ملت بیضاء، میں تمہیں ایک ایسے دین پر چھوڑ کے جا رہا ہوں، روزے روشن کی طرح آیا ہے، لیلہا کا نہارہا، اس کی تو راتیں بھی اتنی اجالے والی ہیں جیسے دن ہوا کرتے ہیں، لا یزیغ عنہا الا ہالک، جس نے میرے اس دین سے منہ موڑا وہ تباہ و برباد ہو کے رہ جائے، تباہ و برباد ہو جائے. آج مسلمان صرف ایک رسم کا جائزہ لیں، شادی کے موقع پر ہمارے ہاں کتنی رسم و رواج، کیا کیا نہیں ہوتا شادی کے موقع. شادی یہ اللہ کی طرف سے ایک نعمت تھی، اللہ کی طرف سے ایک انعام تھا، اسی شادی کی وجہ سے انسان کو اپنے رشتوں کی پہچان ہے. والدہ کی پہچان شادی کی وجہ سے، بیٹی کی پہچان شادی کی وجہ سے، بہن کی پہچان شادی کی وجہ سے. اگر یہ شادی نہ ہو اور یہ رشتے نہ بنے تو پھر جانوروں کی طرح نہ ماں کا پتہ، نہ بہن کا پتہ، نہ بیٹی کا پتہ، نہ کسی اور کا پتہ. یہ اللہ کا انعام تھا کہ اللہ نے ہمیں شادی جیسی نعمت سے نوازا ہے، اور یہ دین کا ایک بہت بڑا رکن تھا. نصف ایمان اس کو کہا گیا، نصف ایمان، نصف ایمان ہے دین، نصف ایمان آدھا ایمان. لیکن شیطان کا داؤ لگ گیا، شیطان نے اپنا داؤ چلا لیا، اس نصف ایمان میں ایمان کا بالکل بیڑا غرق کر دیا. سب سے پہلے شادی کے لیے رشتے کی تلاش، قاری صاحب کے پاس آئیں گے، مولوی صاحب کے پاس آئیں گے، دیندار آدمی کے پاس آئیں گے اور آ کر کہیں گے اپنے جیسا کوئی رشتہ تلاش کر دو، بیٹی جوان ہو چکی ہے یا بیٹا جوان ہو چکا ہے، کوئی اچھے لوگوں کی تلاش. اچھے لوگ اب ہماری نظر میں کیا ہیں؟ کاروبار اپنا ہو، گاڑی اپنی ہو، گھر اپنا ہو، پیسہ اس کے پاس موجود ہو، چاہے دین کی ایک بات بھی موجود نہ ہو، بس وہ اچھے ہیں. کیا ایسا نہیں ہے؟ ایسا ہی ہے. آپ اپنی مسجد کے نمازی، پہلی صف کے نمازی کا رشتہ بتا کر تو دیکھیں، کہے گا قاری صاحب ساری باتیں ٹھیک ہے، کیا اس کا گھر اپنا ہے؟ قاری صاحب کیا اس کے پاس پیسہ ہے؟ قاری صاحب کیا اس کے پاس گاڑی ہے؟ قاری صاحب کیا ان کا مکان اپنا ہے؟ قاری صاحب وہ کیا کرتا ہے؟ یہ تو سوال کرے گا، کبھی نہیں پوچھے گا قاری صاحب اس کے گھر کے اندر پردے کا ماحول ہے یا نہیں ہے، قاری صاحب اس کے گھر کے اندر دین کا ماحول ہے یا نہیں ہے، 5 وقت کا نمازی ہے یا نہیں ہے، اس کی کمائی حلال کی ہے یا حرام کی، نہیں، بس بس بس. اور اگر وہ دیندار کا بتا دے، کہتے نہیں سوری، ہمارا ان سے گزارا نہیں ہو سکتا. اللہ کی قسم، چور، شرابی، ڈاکو، زانی، اللہ ان سے محفوظ رکھے. لیکن میں حقیقت بات کہتا ہوں، ایک طرف چور ہو، ایک طرف زانی ہو، ایک طرف ڈاکو ہو، ایک طرف شرابی ہو، اور ایک طرف بے نماز ہو،
اللہ کی قسم بے نماز ان سے بھی زیادہ برا ہے. اور آج ہم کیا دیکھتے ہیں اپنے بچوں کے رشتے کے لیے کیا دیکھتے ہیں؟ ہاں کہتے ہیں چور نہیں، شرابی نہیں، ڈاکو نہیں، ظالم نہیں، لٹیرے نہیں. ہاں دیکھنا چاہیے، لیکن اللہ کی قسم اس سے بڑا گناہ بے نماز ہونا ہے. یہ بھی کہا کرو بے نماز نہیں، بے نماز نہیں. اس سے اگلا مرحلہ، قاری صاحب بات تو ٹھیک ہے، بچہ بھی ٹھیک ہے، اخلاق بھی ٹھیک ہے، سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن اس کی برادری کیا ہے؟ برادری ہے تو ٹھیک، نہیں تو معذرت، ہم برادری سے باہر نہیں کرتے. یہ کتنی بڑی جہالت ہے. اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا تھا؟ کبھی قاری صاحب تلاوت کر رہے تھے، یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی. اے انسان تو ذرا سوچ، تیری ابتدا کہاں سے ہوئی؟ ایک آدم علیہ السلام، ایک اما حوا، دو تھے. ان کی برادری کیا تھی؟ ان کا نسب نامہ کیا تھا؟ ارائی تھے، شیخ تھے، کیا برادری تھی بتاؤ؟ کچھ نہیں. ایک ماں اور ایک باپ تھا، سب اسی ماں باپ کی اولاد ہیں. ثم جعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا. اللہ تعالیٰ نے تو یہ قبیلے، یہ نسلیں، یہ برادریاں اس وجہ سے بنائی تھی تاکہ تمہاری پہچان ہو سکے. کہتے ہیں نہیں، تاکہ رشتہ ہو سکے. ذرا غور کرو اس اسلامی معاشرے کی طرف. جو اسلامی معاشرہ تھا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما، ایک موٹے موٹے ہونٹوں والا سیاہ رنگ کا آدمی، صحیح مسند احمد کی روایت، جلیبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کا نام. جلیبیب، الا تتزوج، شادی کیوں نہیں کر لیتے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، شادی مجھے کون دے گا؟ فرمایا اچھا، ایک گھر میں پیغام بھیجا کہ جاؤ ان کے گھر میں کہو، انہوں نے مجھے کہا ہوا ہے کہ تمہاری بیٹی کے لیے مجھے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کا پیغام دینے کے لیے بھیجا ہے. دروازہ کٹکھٹایا، باہر آئے، بات ہوئی، پریشان ہوئے کہ میں اس کے ساتھ نہ پیسہ، نہ گھر، نہ مکان، نہ چہرہ، نہ کچھ، اس کے ساتھ اپنی خوبصورت بیٹی. سوچ میں پڑ گئے، بیوی کو بلایا، بات کی، بیٹی نے سنی اور کہنے لگی، اماں جو رشتہ میرے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند کر لیا ہے، اس سے بڑھ کر کوئی عظیم رشتہ نہیں ہو سکتا. آپ میرا نکاح اس سے کر دیجئے، مجھے وہی پسند ہے، کوئی برادری نہیں. اللہ کی قسم، حدیث کے الفاظ ہیں، ماں باپ نے رشتہ کیا، مدینہ کیا جو سب سے کنگال سمجھا جانے والا جلیبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ نے اتنے مال سے نوازا، اتنے مال سے نوازا، اتنی برکتوں سے نوازا، شادی کے بعد نوازا کہ پورے مدینے کے اندر ان کے صدقے اور خیرات کے تذکرے ہوئے. احد کا میدان سجا، پیغمبر علیہ السلام گئے، صحابہ نکلے، میدان میں لڑائی ہوئی، پیغمبر علیہ السلام تو السلام کو صحابہ کو فتح ہوئی، بعد میں 70 صحابہ شہید ہوئے، 70 صحابہ زخمی ہوئے، اپنے پیاروں کے پاس گئے. نبی علیہ السلام والسلام تلاش کرتے کرتے کہتے ہیں، مالی لا ارا جلیبیبا، مجھے کیا ہوا، مجھے جلیبیب نظر نہیں آ رہا، نہ زندوں میں نہ شہیدوں میں مجھے نہیں نظر آ رہا. ذرا تم اطلبو جلیبیبن، ذرا جلیبیب کو تو تلاش کرو، وہ میرا آرا کہاں گیا. پیغمبر علیہ السلام نے تلاش کروایا، صحابی نکلے، میدان کا چکر لگایا، 8 یا 7 کافر ایک کے ارد گرد گرے ہوئے ہیں اور یہ درمیان میں شہید ہوئے پڑے ہیں، ان کے جسم کے اوپر بڑے زخم آئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گئے، ان کو جا کر اپنی گود میں بٹھایا، ان کے چہرے کو اپنی گود میں رکھا، اس کے ساتھ اوپر سے مٹی صاف کر رہے ہیں اور اللہ کی طرف انگلی کر کے کہتے ہیں، اللہم جلیبیب منی وانا منہ، اے اللہ تو گواہ رہنا، میں جلیبیب کا ہوں، جلیبیب میرا ہے، اے اللہ میں جلیبیب کا ہوں، جلیبیب میرا ہے. یہ کیا برادری، کیا برادری. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھپھو آئی، اے پیغمبر علیہ السلام، آپ کو پتا ہے آپ کی پھپھو زاد بہن میری بیٹی زینب رضی اللہ تعالی عنہ جوان ہے، کوئی رشتہ دیکھیے گا. فرمایا ٹھیک ہے. زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ بکتے بکاتے مکے میں آئے، خدیجہ رضی اللہ عنہ نے خریدا، آپ کو تحفے میں دیا، آپ کے غلام بنے، نہ منہ بولا بیٹا بنایا، آپ کی خدمت میں لگے رہے. رنگ سیاہ ہے، خاندان کا پتہ ہی نہیں، مال و دولت نام کی چیز کوئی نہیں. فرمایا زینب، تیرا میں نکاح اپنے زید کے ساتھ کرنا چاہتا ہوں. تھوڑا سا ہچکچاہٹ کا شکار ہوئی، میں ہاشمی،
میں قریشی، حسن و جمال کی مثال آپ، اور خاندان حسب نسب مال و دولت سب کچھ، اور ادھر زید غریب فقیر کنگال، معاشرہ کچھ بھی نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فوراً آسمان سے قرآن نازل کیا، وما كان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم، کسی مومن کے لیے لائق ہی نہیں ہے جب اللہ اور اس کے رسول فیصلہ کر دیں، آگے سوچے، آگے اپنی عقل لڑائے، اپنی بات کرے، آگے اپنے آپ کو پیش کرے، نہیں، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا فوراً مان لو۔ انہوں نے نکاح کیا، اللہ تعالیٰ نے ان کا نام قرآن مجید میں ذکر کر دیا۔ کیسی عظیم شان، کوئی برادری کا چکر ہی نہیں۔ بہرحال مختصر، برادری کے بعد آگے ہی جاتے ہیں تو کہتے ہیں اب استخارہ کروانا چاہیے۔ اسلام کہتا ہے استخارہ کرو، لیکن استخارے کا مطلب کیا ہے؟ خود آدمی کرے، خود بیٹی کرے، اس کی والدہ کرے، اس کے والد کریں۔ طریقہ کیا ہے؟ دو رکعت نفل ادا کریں، اس کے تشہد کے آخر میں اگر دعا زبانی یاد ہو، یا تشہد کے بعد نماز پڑھنے کے بعد ہاتھوں میں وہ دعا لے لیں، اس کو پڑھیں، اس کے اندر حاذ الامر کے لفظ دو مرتبہ آئیں گے، اپنی حاجت کا ذکر کریں اور اپنے اللہ پر توکل کریں۔ استخارہ کا معنی یہ ہے، اللہ سے خیر مانگنا، اللہ سے مشورہ مانگنا، اللہ تعالیٰ سے بلائی مانگنا، اللہ تعالیٰ کے ساتھ بات کرنا۔ یہ بڑا عظیم کام تھا جو مسلمانوں کو بہت سمجھایا گیا، بہت یاد کروایا گیا۔ ہر معاملے میں، کاروبار میں، رشتہ داری میں، کوئی معاملہ شروع کرنا ہو، استخارہ کرو۔ لیکن شیطان داؤ لگا گیا، اسلام تو یہ کہتا تھا، لیکن آج کیا ہے؟ ایک استخارہ ہر مصیبت سے چھٹکارا۔ فلیکس سیل لگی ہوئی ہیں، ٹی وی پر آن لائن استخارہ کیا ہے؟ ایک آدمی پوچھتا ہے، میرا یہ نام ہے، اس کا یہ نام ہے، شادی ہوگی، فوراً سوچ کے بتا دیتا ہے، ایسے ہوگا، ایسے ہوگا، فلاں فلاں۔ یہ استخارہ نہیں ہے، اللہ کی قسم، یہ استخارہ نہیں ہے، یہ جادو ہے، یہ کہانت ہے، یہ دین کی خرابی ہے۔ آن لائن استخارے، نام پوچھ کے استخارے، دوسرے کے نام کے استخارے، اور آن لائن ایک منٹ میں آنکھیں بند کر کے سب کچھ بتا دینا، یہ استخارہ نہیں، یہ کہانت اور جادو ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، من اتا کاہنا او عرافا فسالہ بما یقول فصدقہ فقد کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یاد رکھو، جو کسی عامر قادری بابے کے پاس گیا، کسی نجومی کے پاس گیا، اس سے بات پوچھی، اس نے جواب دیا، اس نے ہاں میں ہاں ملائی، اس کی بات کو مان لیا، تو اللہ کی قسم اٹھنے سے پہلے پہلے بندہ کافر ہو چکا ہوگا، کافر ہو چکا ہوگا۔ اور آج کیا ہے؟ فوراً آرام سے آ کر کہہ دیتا ہے، سوری، ہم نہیں کر سکتے۔ کیوں؟ بڑا ٹرینڈ ہے، نام پوچھتے ہیں بیٹی کا، نام لیتے ہیں بیٹے کا، اور چلے جاتے ہیں ستاروں کے ملاپ کے ماہر کے پاس۔ ستاروں کے پاس، آپ کا ہفتہ کیسا گزرے گا، آپ کا مہینہ کیسا گزرے گا، آپ کے نام کا ستارہ کیا ہے، اس کے نام کا ستارہ کیا ہے، اور جب وہ ستاروں کی ملاپ کرواتے ہیں واپس آ جاتے ہیں، کہتے ہیں سوری، ہم نہیں کر سکتے۔ ارے کیوں نہیں کر سکتے؟ کیا تمہیں کوئی شکایت ملی؟ نہیں، کچھ نہیں، بس ہم نہیں کر۔ ارے کیا ہوا؟ اخلاق میں، کردار میں، انداز میں، کیا اس کی عزت میں کوئی کمی آ گئی؟ کیا معاملہ ہوا؟ کہتا ہے نہیں، کچھ نہیں۔ ارے بتاؤ تو صحیح، کہتے ہیں بس ستارے، گردش میں ستارے مل نہیں رہے، بس ستارے نہیں مل رہے۔ انا للہ و انا الیہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حدیبیہ کا مقام، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سوئے، صبح ہوئی، بارش ہوئی تھی، فرمایا اللہ نے مجھے کہا ہے، رات کے وقت کچھ بندے مسلمان ہو گئے، کچھ بندے کافر ہو گئے۔ آقا کیسے مسلمان راتوں رات مومن اور کافر؟ فرمایا ہاں، بعد نے کہا تھا، دیکھا نا وہ ستارہ نکل آیا، وہ ستارہ نکلا تو بارش ہوئی، جس نے یہ کہا ستارے کی وجہ سے بارش ہوئی ہے، وہ ستارے پر ایمان لا چکا، اللہ کا انکار کر چکا، اور جس نے کہا نہیں ستارہ نکلے نہ نکلے، ستارہ نظر آئے نہ آئے، ستارہ چمکے نہ چمکے، میرا رب جب چاہے بارش ڈالے، جب چاہے نہ ڈالے، جس نے یہ کہا کہ بارش میرے رب کے فضل کی وجہ سے ہوئی ہے، وہ بندہ مومن ہے، جس نے کہا ستارے کی وجہ سے ہوئی ہے، وہ کافر۔ اور آج دیکھو مسلمان کا دین کہاں تک بک چکا، دین جو آدھا دین تھا، نکاح آدھا دین تھا، آدھا ایمان تھا، اس کے اندر کس طرح کفر آ چکا۔ اس سے تھوڑا سا اگلا مرحلہ آتا ہے، چلیں سارے مرحلے ہوئے، اب منگنی کا موقع آ گیا۔ منگنی کا پیغام نکاح بھیجنا تو سنت ہے، شریعت میں ثابت ہے، قرآن و حدیث میں اس کا تذکرہ ہے، لیکن یہاں بھی ایک عجیب مسئلہ ہے۔
جو شریعت نے بتایا آج مسلمان اس سے کوسوں دور ہیں، اور جو شریعت نے نہیں بتایا آج اس کے اندر پورے کا پورا داخل ہے۔ شریعت نے کیا بتایا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آئے صحابی رضی اللہ تعالیٰ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرا فلاں انصاری کے گھر میں نکاح کا پروگرام ہے۔ فرمایا کیا اس لڑکی کو دیکھا ہے؟ لا یا رسول اللہ، نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں دیکھا۔ فرمایا دیکھ لو، ایک نظر دیکھ لو، باپ کی خرابی سے پہلے دیکھ لو، دیکھنا تیرے لیے جائز۔ ہاں یاریاں چپکے سے نہیں، والدہ ہو، والد ہوں، بھائی ہوں، گھر والوں کے درمیان میں بیٹی کو جس نے نکاح کرنا ہے دیکھ سکتا ہے۔ شریعت اجازت دیتی ہے کہ پردے کے ماحول میں رہ کر عزت کا خیال رکھ کے بیٹی اور بیٹا دونوں ایک دوسرے کو دیکھ سکتے ہیں، تاکہ باغ کے اندر معاملات کی خرابی سے پہلے دیکھنا بہتر ہے۔ شریعت نے یہ کہا، کہتا ہے نہیں، مجھے حیا آتی ہے، مجھے شرم آتی ہے، ایسا نہیں کر سکتا، میں نہیں اپنی بیٹی کو دکھا سکتا۔ یہ شریعت کا یہ مسئلہ ختم، اور منگنی کا موقع آیا۔ عجیب و غریب معاملات، اسی ایک جھولے کے اندر اسی لڑکی کو بٹھایا، اسی لڑکے کو بٹھایا، اور پوری عوام کے سامنے چہروں کو ننگا کر کے، جسم کو ننگا کر کے، اکٹھا بٹھا کے، اور اپنے اپنی غیرت کے سارے پردے اتار کے سب کے سامنے رکھ دیا۔ یہ اسلام، یہ دین ہے، یہ مسلمان ہے۔ شریعت نے جو کہا وہ نہیں، اور جو نہیں کہا وہ سب کچھ۔ اور پھر اس کے وقت آپ دیکھتے ہیں کہ کیا کیا باتیں نہیں ہوتی، یہ ساری رسم و رواج یہ کیا ہے؟ تھوڑا سا مرحلہ آگے بڑھا، شادی کا موقع آیا، تو شادی کی تاریخ طے کرنے لگے، تو اب پریشان ہوئے، کرنا بھی چاہتے ہیں لیکن محرم ہے، نا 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 بس بس محرم میں شادی نہیں، چلو اگلے مہینے میں کر لیتے ہیں، سفر میں، نہیں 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 سفر کے مہینے، ارے کیوں، محرم میں تو اس وجہ سے نہیں ہوگی، چونکہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت ہوئی ہے، ہمیں ان کا غم ہے، تو سفر میں اس وجہ سے نہیں ہوگی کہ وہاں نحوست ہے۔ ذرا مسلمان کا عقیدہ چیک کیجیے، آپ دیکھتے ہیں یہ شادی حال یہی، اس سے پہلے ذوالحجہ میں دن رات شام چار چار پروگرام، اور دو مہینوں کے بعد بھی لگاتار پروگرام، اور ان میں خالی، کیوں؟ صرف ایک شہادت کے اوپر اتنا بڑا مسئلہ، یہ آج مسلمان کا عقیدہ بن چکا، نہ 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 محرم کے اندر شادی، کیا صرف ایک شہادت ہے؟ نہیں، اللہ کی قسم ہم مانتے ہیں بڑا ظلم ہوا، بڑا ستم ہوا، اللہ تباہ و برباد کر دے ان کو، اللہ ان کی قبروں کو آگ سے بھر دے جنہوں نے ہمارے حسین رضی اللہ تعالیٰ کو شہید کیا، لیکن کیا ایک شہادت کی وجہ سے یہ کرنا چاہیے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدر کے احد کے میدان میں گئے، اچانک نگاہ پڑی، ایک ایسی میت بھی ہے، ایک ایسا شہید بھی ہے، ناک کٹا ہوا، کان کٹے ہوئے، آنکھیں نکالی ہوئی، ہونٹ کٹے ہوئے، جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کیے ہوئے۔ فرمایا اللہ کی قسم، میرا دل یہ چاہتا تھا اگر مجھے اپنی پھپھو صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ڈر نہ ہو کہ اپنے بھائی کی میت کے اوپر بڑا غم کرے گی، میرا دل یہ چاہتا تھا میں اپنے چچا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی میت کو پہاڑوں کے اوپر رکھ دوں، پرندے آئے موت کر لے جائے، درندے آئے کھا کر چلے جائے، قیامت کا روز ہو میرا اللہ پرندوں سے کہے، میرا اللہ درندوں سے کہے نکالو میرے حمزہ کو۔ اور فرمایا سید الشہداء حمزہ ابن عبد المطلب، لوگوں سن لو، کائنات کے رب کی قسم قیامت تک کے سارے شہیدوں کا سردار میرا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ۔ لیکن آپ نے یہ نہیں کہا مہینہ یاد کر لو، دن یاد کر لو، تاریخ یاد کر لو، اس پورے مہینے میں تم نے نکاح نہیں کرنا، نہیں کہا۔ ستر صحابہ، ستر جن کو قرآن پڑھایا تھا، دین پڑھایا تھا، اسلام کی تعلیم دی تھی، آنے والے آئے ہمارے محلے میں اسلام کی بڑی ضرورت ہے، دعوت کی بڑی ضرورت ہے، بھیجے پیغمبر علیہ السلام نے 70 صحابہ دین کے کاریوں کو بھیجا، رستے میں شہید کیا، نبی علیہ السلام پریشان ہوئے، بچے یتیم ہوئے، بیویاں بیوہ ہو گئی، گھر اجڑ گئے، 70 گھر ایک دم سے اجڑ گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہوئے، فجر بھی، ظہر بھی، عصر بھی، مغرب بھی، عشاء بھی، ایک مہینہ تک 5 نمازوں میں ہاتھ اٹھا لیتے، اے اللہ ان کو تباہ کر دے، اے اللہ ان کو برباد کر دے، اے اللہ ان ظالموں کو نیست و نبود کر دے، میری بڑی محنت کی کمائی، 70 صحابہ قرآن کے حافظ سب کو شہید کر دیا، ایک مہینہ تک پیغمبر علیہ السلام ان کے لیے بد دعا کرتے رہے۔ لیکن آپ نے یہ نہیں کہا مہینہ یاد کر لو، تاریخ یاد کر لو، دن یاد کر لو، ساری زندگی تم نے اس مہینے میں شادی نہیں کرنی، نہیں کہا۔ یہ کیسی ایک شہادت کے اوپر اتنا کچھ،
نہیں یہ مسلمانی نہیں، جس طرح عام مہینہ اس طرح محرم کا مہینہ، شہید کے اوپر اتنا غم، یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا ہی نہیں. اور اس سے بڑھ کر ایک اور ظلم، محرم کے مہینے سے پہلے شادی ہو جائے تو پہلے ہی محرم بیٹی کو اپنے گھر میں لے آؤ، 10 دن تک بیٹی کو اپنے گھر میں رکھو، میاں بیوی کا آپس کا رشتہ ختم کر دو. کیوں؟ محرم آ گئے، پہلا محرم ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. جس کو اللہ نے حلال کیا، نکاح کے ذریعے سے حلال ہوئی، کوئی غلط کام بھی نہیں ہے، اس کو پہلے محرم میں واپس لانا یہ بھی ہمارے رسم و رواج میں شامل ہے، شریعت اس کی قطعی اجازت نہیں دیتی. سفر کا مہینہ آ گیا، نہیں نہیں نہیں، چھت پہ نہیں چڑھنا، شادی نہیں کرنی، کاروبار نہیں کرنا، سفر نہیں کرنا. کیوں؟ یہ منحوس ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا تھا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، حدیث قدسی ہے، یحزینی ابن آدم، بڑا غم ہے کہ یہ آدم کا بیٹا اللہ کو تکلیف دیتا ہے. فرمایا کیسے؟ فرمایا یسب الدہر، یہ زمانے کو، دنوں کو، حالات کو گالی دیتا ہے. وانا الدہر بیدی الامر اکلب اللیل والنہار، یہ کہتے ہیں منگل کا دن منحوس ہے، سفر کا مہینہ منحوس ہے، ایسے ہے ویسے ہے، اس کو کیا پتا یہ دن رات کا نظام کون چلاتا ہے؟ ایک اللہ چلاتا ہے. صبح شام کو کون لے کے آتا ہے؟ ایک اللہ لے کے آتا ہے. ذوالحجہ کے بعد محرم کا مہینہ کون نکالتا ہے؟ ایک اللہ نکالتا ہے. محرم کے بعد سفر کو لانے والا کون ہے؟ گویا کہ تم سفر کو نہیں بلکہ اس کو لانے والے رب کو گالیاں دے رہے. اور آج دیکھ لیں مسلمان کتنے بڑے فتنے میں شکار، کتنے بڑے فتنے کے اندر مبتلا ہے. سفر کم ہے، انا للہ. اس سے آگے چلیے، شادی کا دن طے ہو گیا، شادی کا پروگرام ہے، اور آج ایک دن پہلے رات کو رسم حنا ہے، مہندی ہے. یہ اسلام کا طریقہ کار نہیں ہے. یہ رسم حنا کیا ہے؟ مہندی سراسر بدعات و خرافات اور رسم و رواج اور شریعت کے انکار کا بہترین طریقہ، اگر کسی نے دیکھنا ہو تو یہ دیکھ لیں، شریعت کا کھلم کھلا انکار. اس کے کس کس پہلو کے اوپر ہم بات کریں؟ ایک تو یہ مہندی لے کر جانا، مہندی لے کر آنا، اس کے اندر کیا ہے؟ بوڑھے نہیں شریک ہوتے اس میں، نوجوان لڑکیاں، نوجوان لڑکے، لڑکوں کے گلوں کے اندر اس طرح کے پٹکے، عجیب قسم کا لباس، ہلڑ بازی، وہ سارے ڈھول ڈھمکے، شور شرابے، اور ادھر وہاں حیا کے جنازے نکل رہے ہوتے ہیں. نوجوان لڑکیاں ہاف بازو پہن کے، عجیب سا لباس پہن کے، ہاتھوں میں اٹھا کر مردوں کے سامنے، وہ ان کے سامنے، وہ ان سے باتیں، یہ ان سے باتیں، اپنے حسن کی نمائش، اپنی باتوں کی نمائش. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، کائنات کے رب کی قسم، میری امت کے 2 گروہ ایسے ہیں جن کو میں نے نہیں دیکھا، وہ جہنم کا ایندھن بنیں گے. پیغمبر علیہ السلام سے پوچھا گیا، ارے وہ کون ہے؟ ان میں سے ایک بتایا، نساءن قاسیاتن عاریاتن مائلاتن ممیلاتن رؤوسہن کاسنیمت البخت لم یجدن ریح الجنہ. کائنات کے رب کی قسم، ایسی عورتیں، لباس تو پہنا تھا، اتنا تف تھا کہ جسم نظر آئے، اتنا شارٹ تھا کہ جسم نظر آئے، پورے جسم کی نمائش تھی، پہننے کے باوجود ننگی تھی، ان کے بال اس طرح جوڑا کیا ہوا تھا. اور وہ لوگوں کے سامنے آئیں گی، ایسے چلیں گی، اپنی طرف کھینچیں گی، ان کی طرف مائل ہوں گی، ان کو مائل کریں گی. فرمایا جنت جس کی خوشبو 500 سال کی مسافت پر کھڑے بندے کو آئے گی، لیکن اس کو نہیں آئے گی، نہیں آئے گی اس کو. ذرا تصور کرے مسلمان، کیا تو یہ چاہتا ہے تیری بہن، تیری بیٹی، تیری بیوی، تیری بہو جنت کی خوشبو سے بھی محروم ہو جائے؟ آج تو تھوڑا سا اس کو بخار ہو جائے، تجھے جان کے لالے پڑ جاتے ہیں، تھوڑا سا سر درد ہو جائے، ساری رات نہیں سوتے ہو، تھوڑی سی پریشانی آ جائے، اپنے سارے مال دولت کو اس پر قربان کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہو. میری بیٹی ہے، میری والدہ ہے، میری ہمسیرہ ہے، ہاں ہاں تیرا پیار تجھے مبارک ہو، لیکن کاش تجھے یہ بھی سمجھ آ جائے کہ آج اگر میں اس کو یہاں پردے میں رکھوں تو جہنم کی آگ سے بچ سکتی ہے، آج اگر اس کو محفوظ کر لوں تو جنت کی مہمان بن سکتی ہے. مرد کو مہندی لگا رہی ہیں تو عورتیں، مرد کا مہندی لگانا تو ویسے ہی حرام ہے، ہاتھ کے اوپر مہندی لگانا،
لیکن نوجوان لڑکیاں اس کے ہاتھ میں، اس کے سر پہ تیل، سر پہ جیب رسم و رو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا تھا، یا علی فإن لك النظرة الأولى وليست لك الآخرة. علی رضی اللہ عنہ، اگر ایک مرتبہ تیری کسی غیر محرم پر نظر پڑ جائے فوراً نیچے کر لے، دوسری مرتبہ اٹھا کر آنکھ دیکھنا بھی حرام ہے. اور یہاں کیا ہے، کیسا میل جول، کیسا انداز. انا للہ وانا الیہ. اس سے آگے چلیے، بارات، جس کو نہ بلایا وہ ناراض، خاندان کے خاندان ٹوٹ گئے، رشتے دار ناراض ہو گئے، مجھے نہیں بلایا. کس کو ولیمے کی دعوت ہے تو کہتا ہے نہیں، اگر برات پہ نہیں جانا تو ولیمے کا کیا فائدہ، اگر وائن ہی لے کے جانا تو یہاں لے جانے کا کیا فائدہ. برات کے اوپر بھی بڑی لڑائیاں، جس طرح ہمارے یہاں ہے 500-500, 300-300, 200-200 بندہ سب کو ملا کر. یہ اسلام کے اندر تو نہیں ہے، اسلام کے اندر ایسا رسم و رواج ہے ہی نہیں. علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں آئے، اور آ کر بات کرنے لگے تو خاموش، چپ کر گئے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، علی کچھ کہنا چاہتے ہو؟ تو شرم کے مارے خاموش رہے، ہچکچاہٹ. فرمایا، علی بتاؤ کیا کہنا چاہتے ہو؟ خاموش. علی بتاؤ کیا کہنا چاہتے ہو؟ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی پوچھ کہا کہ علی لگتا ہے کہ فاطمہ کے بارے میں بات کرنا چاہتے ہو رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جی ہاں اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے پتا چلا تھا کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے چاہا، آپ نے انکار کیا، عمر رضی اللہ نے چاہا، انکار کیا، تو میرے دل میں یہ بات آئی کہ میں آپ سے بات کروں. تو فرمایا، علی ٹھیک ہے، تیرے پاس حق مہر دینے کے لیے کچھ ہے؟ فرمایا، نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کچھ بھی نہیں. این درعک الحطامیہ، اے علی میں نے کچھ دیر پہلے تجھے ایک زرہ دی تھی میدان جنگ میں جانے والی، وہ لوہے کی زرہ. ہاں وہ تو میرے پاس ہے، وہ تو صرف 4 درہم کی بنے گی. فرمایا، اس کو بیچ کر جتنے پیسے مل جائیں لے آ. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جا کر بیچ کر لے آئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت اپنی بیٹی، نبیوں کے امام کی بیٹی، امت کے سردار کی بیٹی، جنت کی نوجوان عورتوں کی سردار سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ کا نکاح اسی وقت اپنے گھر میں بیٹھ کے پڑھا دیا تھا. کیا عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے شہزادے تھے، اسلام سے پہلے جو ایک لباس، ایک سوٹ پہن لیتے دوبارہ پہننے کی باری نہ آتی، اتنے امیر زادے. مسلمان ہوئے تو ساری امیریاں چھین لی گئی. ہجرت کر کے مدینہ طیبہ میں پہنچے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چند دن کے بعد ان کے جسم پر نہ کوئی خوشبو کے اثرات دیکھے. عورت اس وقت زعفران وغیرہ بوٹیاں استعمال کرتی تھی، رنگ بھی ہوتا تھا، خوشبو بھی آ جاتی تھوڑی تھوڑی. تو اپنے دیکھے کہ زعفران کے نشانات ہیں. ابو عبد الرحمن ابن عوف، لگ رہا ہے کہ کوئی بات ہے. جی ہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے تو شادی کر لی ہے. فرمایا، اچھا، اولیم ولو بشاتی. عبد الرحمن خیال رکھنا، ولیمہ ضرور کرنا ہے، اگرچہ ایک بکری کا ہی کیوں نہ کر، کرنا ضرور ہے. یہاں ذرا دیکھیں، اللہ کی قسم، صحابہ کرام کو دنیا کائنات میں سب سے بڑھ کر اگر کسی انسان سے محبت تھی تو وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے. نہیں بلایا شادی میں، نہیں لے کر گئے برات میں، اور اگر یہ شادی میں لے جا کر لے جانا ضرور ہوتا، برات اکٹھی کرنی ہوتی، تو مجھے یقین ہے کہ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنہوں نے اپنی ساری آسائشیں، ساری دنیا، سارا مال و دولت، ساری نعمتیں ایک اسلام کی خاطر چھوڑ دی تھی، ٹاٹ پہنے پر مجبور ہوئے تھے، کیا وہ ایک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور چند صحابہ کی جماعت کو لے کر بارات میں شریک نہیں ہو سکتے تھے؟ سب کچھ ہو سکتا تھا. نہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، تو نے مجھے بلایا ہی نہیں، تجھے مجھ سے محبت نہیں، مجھ سے پیار نہیں، مجھے اچھا نہیں سمجھتا، ایسے ویسے جس طرح ہماری لڑائیاں، اس نے نہیں بلایا، اس نے نہیں کہا، یہ نہیں ہوا، وہ نہیں ہوا، جس طرح ہماری سوچ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ بھی یہ بات نہیں کی، ایک مرتبہ بھی بات نہیں کی. آپ کے لاہور کے اندر ایک عجیب واقعہ پیش ہے، ان کے بیٹوں سے میں خود ملا ہوں. ایک مفسر قرآن تھے، احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ،
शेरा वाला गेट, देवबंद मसलक के साथ ताल्लुक, कुरान के बड़े मुफस्सिर और बहुत अच्छे आलम दीन थे। तो उनकी मस्जिद में हमारे दोस्त अहबाब भी, वो लाहौर के सेंटर में थी तो वहां बैठ जाया करते थे। तो सोहदरा एक इलाका है, सोहदरा, वहां से अब्दुल मजीद सोहदरवी रहमतुल्लाहि अलैह, वहां के रहने वाले, लाहौर आते, एक मुजल्ला छापते महीने के बाद, ज़िया हदीस उसका नाम था, तो आज भी चल रहा है वो मुजल्ला, तो उसको छपाने के लिए लाहौर आया करते थे। तो उस मस्जिद में जरा ठहर जाते, कोई काम काज होता तो ठहर जाते। एक दिन आए, असर की नमाज पढ़ी तो बैठे हैं परेशान परेशान। ये भी उनको जानते थे, वो भी उनको जानते थे कि ये भी अहले हदीसों के बड़े आलिम हैं। फरमाया, अब्दुल मजीद क्या बात है, आज परेशान नजर आ रहे हो। कहा, क्या बताऊं, घर के माहौल की वजह से परेशान हूं, पहली बीवी फौत हो चुकी है, छोटे छोटे बच्चे हैं, तो उनकी वजह से परेशान रहता हूं। जरा दिल थाम के देखिए, कहते हैं ठहर जा। ऊपर गए, कहा बेटी, दीनदार का रिश्ता मेरे अल्लाह ने मेरे घर में भेज दिया है, और इससे बेहतर रिश्ता शायद मुझे बाद में ना मिले, अगर तू पसंद करती है तो तेरा निकाह ना कर दूं। फरमाया, वालिदे मोहतरम, आपकी इत्तिबा और इताअत के बगैर तो चारा ही नहीं है। अल्लाह की कसम, उनके बेटे बताते हैं, उसी जगह अगली नमाज के वक्त बाप ने बेटी को कहा तैयार हो जाओ, अगली नमाज के वक्त निकाह पढ़ाया, बेटी को साथ ही रुख्सत फरमा दिया था। आज आज कहते हैं बेटी घर गई, कुछ दिनों के बाद आई, अब्बू जान वो तो नमाज के अंदर रफुलदैन भी करते हैं। फरमाया, बेटी खामंद की इताअत तेरे ऊपर फर्ज है, जैसे कहता जाए मानती जाया कर। आज हम क्या अपनी बेटी को समझाते हैं, ना, हम उल्टी उल्टी बातें समझाते। कहा बेटी, जो कह दे खावन की इताअत फर्ज है, शरीयत के दायरे में हो, सही बात उसकी मान। सईद बिन मुसैयब रहमतुल्लाह अलैह, मदीने के बहुत बड़े ताबेई, बहुत बड़े ताबेई और हदीस पढ़ाने वाले, फतवा देने वाले, बड़ा मुकाम। मस्जिद के अंदर इस तरह महफल लगती है, तलबा शागिर्द पढ़ते हैं। एक नौजवान काफी दिनों की गैर हाजिरी करके आपके पास आया, अदब से सलाम लिया, बैठ गया। फरमाया, अमागिबता, काफी दिनों के बाद तो नहीं आए? जी हाँ, काफी दिनों के बाद आए हूं। थोड़े काफी दिनों के बाद क्यों आए? कहने लगे, मेरी बीवी फौत हो चुकी थी, तो उसके मसाइल की वजह से मैं काफी दिनों के बाद हाजिर हुआ हूं। क्लास खत्म हुई, तलबा चले गए, हाथ पकड़ के बिठा लिया, घर में गए, बेटी से मशवरा किया। उसी वक्त दो गवाहों के सामने बेटी के साथ निकाह पढ़ा दिया। वो इतने परे हैरान और खुश कि मेरा निकाह वक्त के इमाम सईद बिन मुसैयब रहमतुल्लाह अलैह के बेटी के साथ हुआ। बस जल्दी से घर में गए, घर को संवारने लगे और कुछ पैसे के बंदोबस्त करने लगे। शाम हुई, रात हुई, तो अचानक दरवाजा खटक गया। दरवाजा खटक गया, माना कौन आना? सईद, मैं सईद। कहते हैं, मेरे दिलो दिमाग में, दुनिया में जितने मेरे वाकफ सईद थे, सबका ख्याल तो आया, लेकिन अपने उस्ताद का तसव्वुर आया ही नहीं। क्योंकि मा रअयतु सईद इब्न अल मुसैयब फी अरबईन सनतन इल्ला फिल मस्जिद। कहते हैं, रब्बे काबा की कसम, मैंने 40 साल जिंदगी में अपने उस्ताद को मस्जिद के सिवा कहीं देखा ही नहीं था, वो निकलते ही नहीं, तो मेरे जहन में उनका ख्याल ही नहीं आया। मैंने को पूछा, मन सईद, कौन सा सईद? कहने लगे, इब्नुल मुसैयब, तेरा उस्ताद मुसैयब का बेटा सईद तेरे दरवाजे पे आया। मैं हैरान होके मैंने दरवाजा खोला, तो कहते हैं, मैंने सोचा कि नौजवान है, गमजदा है, निकाह हुआ है, बगैर बीवी के रात कैसे बसर करेगा, ये लो मैं अपनी बेटी को तेरे निकाह में दिया था, तेरे घर में छोड़ने के लिए आया। कैसे कैसे निकाह, ये इस्लाम, ये इस्लाम है। और हमारी कैफियत क्या है, जब तक हम इतने बंदे नहीं लेके आएंगे निकाह ही नहीं करेंगे। कैसी सोच है। अब निकाह का मरहला आ जाता है तो वहां भी अजीबोगरीब बात, जो निकाह पढ़ना था उसमें अजीबोगरीब बातें। कारी साहब आ गए, मौली साहब आ गए, और निकाह से पहले कलमा शुरू हो गया, पहला कलमा, दूसरा कलमा, तीसरा कलमा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, सारे कलमे।
अरे मैं तो अभी मस्जिद से निकल के आया हूं, चाहे मस्जिद के अंदर ही बैठा हो, नमाज के बाद बैठा हो, नमाज पढ़ के बैठा है, पहले कलमा पढ़ा। अरे मुझे तो कलमा आता है, मैं मुसलमान। कहते हैं नहीं नहीं नहीं, दोबारा कलमा पढ़। हो सकता है तुझसे कुफर हो गया हो, शिरक हो गया हो। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊ। जो मुसलमान नमाज पढ़ के आया, नमाज पढ़ के सामने बैठा, ये तरीका अल्लाह की कसम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं। शैतान का दाव लग गया, लग गया था। इससे अगला मरहला, कारी साहब खुद चलकर वो बेटी के पास चले जाते हैं साइन करवाने के लिए। जब तक वो नहीं जाएंगे शायद निकाह नहीं। नहीं, मर्द नेकों का इमाम क्यों ना हो, वलियों का इमाम क्यों ना हो, हत्ता के मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनसे नेक दुनिया में ना आया था ना आएगा, उनके लिए इजाजत नहीं है किसी गैर महरम औरत की तरफ देख ले। औरतों ने अपना हाथ आगे बढ़ाया, आका इस्लाम लाना चाहते हैं, कलमा पढ़ना चाहती हैं, हम आपके हाथ पर हाथ करके बैत करना चाहती हैं। जिस तरह मुसलमान आते हैं हाथ पर हाथ रखते हैं, वादा होता है, कलमा पढ़ते हैं, आपके साथ मुआहदा करते हैं, बैत करते हैं, हम भी ऐसे करना चाहती हैं। फरमाया मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी औरत का हाथ भी देखना गवारा नहीं करता। और यहां क्या है, जब तक उससे पास जाके बात ना करे, उनको देखे ना, और उसके हुसन की नमाइश ना हो, सुख तक निकाह ही नहीं। अरे उसका वालिद है, उसका बाप है, उसका ससुर है, कोई और बड़ा आदमी चला जाए। अगर यकीन ही करना है, यकीन ही करना मकसद है ना, तो उसको भेज दो, ये मामला ना करो। ये कारी साहब के लिए भी देखना हराम है, मौलवी साहब के लिए भी देखना हराम है, निकाह पढ़ाने वाले के लिए भी देखना हराम है, निकाह पढ़ने वाले के लिए भी देखना हराम, ये सारे मामले। उसके बाद दूध पिलाई का मौका आ गया। हाँ, दूध पिलाना पीना जायज है, हलाल है, लेकिन एक हद बंदी में रहकर, एक शरीयत के दायरे में रहकर। हमारे यहां अजीब मसला है, अजीब मसला है कि सबके सामने या लड़की को ले आते हैं या लड़के को ले जाते हैं, दोनों ही गलत। और उसके सामने नौजवान लड़कियां जाती हैं, ये उसकी छोटी बहनें हैं, ये उसकी फुला फुला कजन है, और वो आकर मजाक बातें देखना दिखाना, अजीबो गरीब अंदाज, ये अपने अपने चेहरों की नमाइश, ऐसी फोहश हरकत, ऐसे मोफोहश काम, और इस तरह की फोहश बातें, अल्लाह की कसम इस्लाम कतान इसकी इजाजत नहीं देता। बल्कि ये बंदा जो ईमान की तकमील कर रहा था, बहुत बड़े जुर्म का मुर्तकिब बन जाता। हाँ, दूध पिलाओ ठीक है, उसकी वालिदा पिलाए, उसकी खालाएं पिलाएं, उसकी कोई बड़ी औरत पिलाए, पर्दे में रहकर पिलाए, पर्दे में रखकर पिलाए, औरत को सबके सामने ना लाए, मर्द को सब औरतों के सामने, नौजवान लड़कियों के सामने ना करें। एहतराम इज्जत तौकीर सब कुछ जायज है, लेकिन जो तरीका हमारे यहां है ये कतन जायज नहीं, हराम है ये तरीका। उसके बाद इख्तिताम की तरफ, अब बच्ची को रुख्सत करना है तो ले आइए कुरान मजीद, और उसके सर के ऊपर कर दिया जाए, और उसके साए में बेटी को रुख्सत कर दिया जाए। अफसोस कि आज मुसलमान ने यही समझ लिया कि कुरान को बांध लो बाजू के ऊपर, कुरान को लटका लो गले के अंदर, कुरान के साए में बेटी को भेज दो, हक पूरा हो गया। अल्लाह की कसम, चाहिए तो यह था कि बेटी को कुरान की तालीम देता, कुरान उसका नमूना बनती, कुरान के ऊपर वो अमल करती, कुरान उसकी जिंदगी में नजर आता, उसकी आंखों में नजर आता, उसके हाथों में नजर आता, उसके जिस्म के ऊपर कुरान का असर होता, मतलब तो ये था। लेकिन ना ना, सारी जिंदगी एफए करा लो, बीए करा लो, पीएचडी करा लो, डॉक्टर बना लो, इंजीनियर बना लो, सब कुछ बना लिया। चाहिए तो यह था कि वो सारी डिग्रियां इकट्ठी करके इसके सर पर रख देते, बेटी मैंने तुझे सारी दुनिया पढ़ा दी है, मैं तुझे कुरान नहीं पढ़ा सका। जो पढ़ाया वो रखते नहीं, जो नहीं पढ़ाया वो सर के ऊपर रख दिया। अरे अगर इतना बाबरकत है कि जिसके साए से तेरी बेटी आबाद हो सकती है, अगर वो पढ़ ले तो तेरी बेटी आबाद क्यों ना हो। जिसके साए को तू मुतबर्रक समझता है, जिसके साए को तू बाबरकत समझता है, काश अपनी बेटी को शुरू में पढ़ाया होता, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से वन्नास तक समझाया होता, फिर साए की जरूरत न थी, तूने समझना था कि मेरी बेटी के सुबह शाम में अंग अंग में कुरान की तालीमात मौजूद है। अफसोस जो करने वाला काम था, इस्लामी जो मुआशरा था कि बच्ची की दीनी तरबियत करते, वो ना कर सके, और इस वक्त इसको मुतबर्रक समझ लिया, नहीं कतान ऐसा नहीं। और आगे ये नई बहू
جب اپنے نئے گھر کے دروازے پر پہنچے تو وہاں بھی عجیب بات دروازہ کھولنے سے پہلے دروازہ کھول کر تیل گرا دیا جائے، کھولنے کے بعد چاول کے دانے چاول رزق نیچے گرا دیا جائے اور عورت کو اس کے اوپر سے گزارا جائے اور کہا جائے ہاں جب یہ عورت ہمارے گھر میں آئے گی نا اور اس کے پاؤں کے نیچے رزق ہوگا نا تو پھر ساری زندگی ان کے گھر کا رزق کھلا رہے گا۔ انا للہ، یہ کیسی سوچ ہے، کیسی فکر ہے کہ رزق زمین پہ گراؤ، ضائع کرو، اگر وہاں ایک دانہ گرا ہو تو اس کو تو اٹھانے کا حکم ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رستے سے گزر رہے ہیں، ایک کھجور زمین پر ہے، فرمایا اگر مجھے صدقے کا ڈر نہ ہو تو میں پیغمبر، میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام اٹھا کے کھا لوں، زمین پر نہ گرا رہنے دوں۔ لیکن یہاں چھٹے دے کر زمین پر گرا کر سمجھتے ہیں اس کی وجہ سے رزق زیادہ ہوگا، رزق کا مالک اس کو سمجھا کے پاؤں تلے روند دے، اپنے پاؤں تلے کچل دے، پاؤں تلے رزق کو ذلیل کر دے، پھر تیرا رزق اضافے والا ہو جائے گا۔ عجیب مسلمانی ہے، رزق کے مالک اللہ تھے، نفع نقصان کے مالک ایک اللہ تھے، ساری بلائیوں کے مالک ایک اللہ تھے، جو کام تھا وہ کیا ہی نہیں، اللہ سے مانگو۔ اور اگر اللہ نہ کرے حالات کچھ خراب ہو جائیں، معاملہ کچھ الٹ ہو جائے، تو پھر بھی اس بیچاری کے اوپر جب سے یہ منوس نے ہمارے گھر میں قدم رکھا ہے تب سے ہمارے حالات ہی خراب ہو گئے، کہتے ہیں جب سے یہ ہمارے گھر میں آئی ہے تب سے ایسے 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 ہو گیا۔ کسی کو منوس کہنا، کسی کے پاؤں کے نیچے رون کے نفع کی امید رکھنا، یہ اسلامی طریقہ کار نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نکاح کرو اور اس کے بعد ولیمہ کرو، اگلا دن ولیمے کا آ گیا، ولیمہ کرنا چاہیے، جتنی طاقت ہو جتنی استطاعت ہو ولیمہ کرو، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، آپ کی سنت ہے، آپ کا طریقہ ہے، آپ نے کیا ہے۔ لیکن ولیمے کے فوراً بعد اس بچے کو ضرور لے کر جانا ہے، بچی کو بھی ضرور اپنے گھر واپس لے کر جانا ہے، اور اگر وہ انکار کرے تو معاملہ خراب ہے۔ یہاں سے ابتدا ہوتی ہے اگلے مکلاوے کی، یہ جائے گا تو مکلاوا آئے گا نا، یہی نہ گیا تو مکلاوا کیسے آئے گا۔ اب یہ لے جانے والا کام، یہ بھی شریعت کا طریقہ کار نہیں ہے۔ اب اگر چلا گیا ہے تو اب پیچھے سے لڑکے والوں نے جانا ہے اور مکلاوا لے کر آنا ہے، جتنے مکلاوا لینے جائیں گے سب کو سوٹ ملیں گے، کپڑے ملیں گے، فلاں، یہ کیا ہے؟ جب نکاح ہوا اب ان کی مرضی ہے، آئیں تو روزانہ آئیں، نہ آئیں تو نہ آئیں، مہینے کے بعد آئیں، سال کے بعد آئیں، جب چاہیں آئیں، جب چاہے نہ آئیں۔ یہ رسم، مکلاوے کی رسم، فلاں فلاں چیزوں کی رسم، یہ دینا ہے، یہ لینا ہے، یہ ساری کیا ہے، رسم و رواج ہیں۔ اب آپ سمجھ رہے ہوں گے قاری صاحب نے تو سب کچھ بند کر دیا، اب کریں گے کیا، سارا کچھ تو بند ہے، کوئی تو جائز قرار نہیں دیا۔ ہاں یہ وہ وقت آ چکا ہے، وہ وقت آ پہنچا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، یاتی علیکم زمان، تمہارے اوپر ایک ایسا وقت آئے گا کہ اس وقت دین پر عمل کرنا اتنا مشکل ہو جائے گا، اتنا مشکل ہو جائے گا کہ اگر ایک شخص کو دہکتا ہوا آگ کا انگارہ اس کے ہاتھ میں تھمایا جائے وہ انگارے کو پکڑ کے برداشت تو کر سکتا ہے لیکن دین پر عمل کرنا اس سے برداشت نہیں ہو پائے گا۔ کیا آج وہ وقت نہیں آیا؟ رشتہ دار، محلے دار، دوست یار، بیوی، فلاں فلاں، سارے ناراض، برات نہیں جانی ہم نے نہیں جانا، مکلاوا نہیں کرنا ہم نہیں مانتے، یہ مہندی نہیں کرنی ہم نہیں مانتے، یہ نہیں وہ، یہ ساری جب رسم و رواج چھوڑو گے تو کیا ہوگا؟ اتنا مشکل، اتنا مشکل، اتنا مشکل ہو جائے گا کہ اگر آپ کو آپ کا انگارا پکڑا دیا جائے تو شاید آپ برداشت کر لے لیکن لوگوں کے تانے آپ سے برداشت نہیں ہوں گے۔ یہ وہ وقت ہے، اور یاد رکھو جو اس وقت میں ثابت قدم رہا، جو اس وقت میں دین پر چل گیا، اپنی شادی کو سنت کے مطابق بنا لیا، اپنے معاشرے کو اسلام کے مطابق ڈھال لیا، پھر سمجھو کامیاب و کامران ہو گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس وقت یہ وقت آئے گا نا کہ انگارے کو پکڑنا مشکل، انگارے کو پکڑنا آسان، اور اس وقت دین پر عمل کرنا مشکل ہوگا، اس وقت جو عمل کرے گا نا اس کو ایک عمل کرنے والے کو 50 عمل کرنے والوں کے برابر ثواب ملے گا، 50 عمل کرنے والوں کو۔ پوچھا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 50 کون سے؟
افیہم امفینا، اس وقت کے 50 کے برابر اکیلے کو ثواب ملے گا یا ہمارے 50 کے برابر ایک کو ثواب ملے گا؟ فرمایا فیکم منکم، اس ایک عمل کرنے والے کو تم 50 صحابہ کے برابر اللہ ثواب عطا فرما دے گا، 50 صحابہ کے برابر۔ کیوں؟ اس وقت حالات ٹھیک تھے، معاشرہ ٹھیک تھا، رسم و رواج نہیں تھے، سب آپ نے کچل کے رکھ دیے تھے، اسلام کی صحیح صورت پیش کر دی تھی، سارے سمجھدار تھے، اپنی خوشی غمی کے اندر اسلام کے مطابق عمل کرنے والے تھے، کسی کو کوئی محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ آج وہ وقت ہے جب سارے آپ سے شاید رشتہ توڑ لیں، لیکن میرے اللہ کا رشتہ آپ سے مضبوط اور پکا رہے گا۔ اور اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے، من التمس رضا اللہ بسخط الناس، جس نے اللہ کو راضی کرنا چاہا چاہے لوگ ناراض بھی ہو جائیں، میرا اللہ ایسا ہے کہ خود بھی راضی ہو جائے گا، لوگوں کو بھی راضی کر دے گا۔ وَمَنِ الْتَمَسَ رِضَى النَّاسِ بِسَخَطِ اللَّهِ، جس نے لوگوں کو راضی کرنا چاہا، دوست کیا کہیں گے، معاشرہ کیا کہے گا، رشتہ دار کیا کہیں گے، خیر صلاح ہے، توبہ کر لیں گے، معافی مانگ لیں گے، اللہ کو منا لیں گے، تھوڑی دیر ہی ہے نا۔ جس نے لوگوں کو راضی کرنا چاہا، فرمایا دنیا ساری نہ اس پر راضی ہو سکتی ہے نہ اس کے اوپر راضی ہو سکتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ بھی اس کے اوپر ناراض ہو جائے گا۔ تو یہ وقت ہے کہ ہم اپنی اصلاح کریں، اپنے اعمال کی اصلاح کریں، اپنے سارے رسم و رواج کو چھوڑ کر اسلام کے زیر سایہ آ جائیں، تو یہی ہمارے لیے دنیا آخرت کی کامیابی اور کامرانی ہے۔ ہم اپنے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین اسلام کے مطابق اپنے اعمال کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔